بکنگ کروانے کی آخری تاریخ میں صرف 6 دن باقی۔ کاروان زنجان زیارات کا قافلہ برائے ایران اور عراق، 14 دن پر مشتمل روحانیت سے بھرپور سفر۔ ہم صرف 950 امریکی ڈالر میں ایران اور عراق کی زیارات کی خدمات پیش کر رہے ہیں۔ بکنگ کی تاریخ 25 جولائی، روانگی 18 اگست 2019۔ دیر مت کیجیے، قافلے میں محدود بکنگ کی گنجائش ہے۔ کاروان زنجان، بکنگ کروانے کی آخری تاریخ میں صرف 6 دن باقی۔